वेलकम बैक। और अब बात करेंगे चल्लास में सैलाबी रेले की तबाहकारियां। 8 गाड़ियां रेले में बह गईं, दर्जनों सयाह लापता हो गए। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत फैजुल्लाह फराक ने बताया इमदादी कार्रवाइयों के दौरान 5 लाशें निकाल ली गईं। 4 अफराद को रेस्क्यू करके अस्पताल पहुंचा दिया गया। सैकड़ों गाड़ियों में हजारों सयाह फंस कर रह गए। इलाके में मवासलात का निजाम दरहम बरहम हो गया। राब्ते में दुश्वारी, शाराए बाबूसर कई मकामात पर बंद। राब्ता सड़कें, खेत खलियान तबाह हो गए। इंतजामिया और डिजास्टर मैनेजमेंट रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ हैं। सिला, मुतासरीन और लापता अफराद समेत फंसे हुए सयाहों को रेस्क्यू करने के लिए तमाम वसाइल बुरोकार लाए जा रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में सैलाब की तबाहकारियां, लापता सयाहों की तलाश और सर्च ऑपरेशन जारी है। सैलाबी रेले में बह जाने वाले 5 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। सैलाबी रेलवे में दब जाने वाली 15 से जायद गाड़ियां सैलाब में बह गईं। दयामिर के 20 मकामात पर शहराए बाबूसर और रेशम बंद 8 किलोमीटर का इलाका तबाह हो चुका है। जीबी हुकूमत ने मुतासरा इलाकों में राशन पैकेट्स, खैमे फराहम करने का आगाज कर दिया। पाक फौज भी रेस्क्यू ऑपरेशन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान के मुताबिक मुसाफिर और सयाह गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। आपको बता रहे हैं 200 से जायद सयाहों को मकामी लोगों और हुकूमत ने रेस्क्यू किया। गिलगित बल्तिस्तान के हुकूमत के तर्जुमान फैजुल्लाह फराक ने कहा कि मुसाफिर और सयाह गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। 100 से ज़ायद सयाहों को थक बाबूसर के लोगों ने घरों में पनाह दी और सयाहों की तलाश इस वक्त जारी है। रात की तारीकी से सर्च ऑपरेशन काफ़ी हद तक मुतासर हुआ था। फैजुल्लाह फराक ने मजीद ये भी बताया कि शहर के तमाम होटल्स और गेस्ट हाउसेस को सयाहों के लिए मुफ्त खोल दिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं जीबी से। गिलगित बल्तिस्तान में सैलाब की तबाहकारियाँ हैं। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत फैजुल्लाह फराक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात भी कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया फैज साहब, आपने RMI न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। फैज साहब, इस वक्त क्या सूरत हाल है, आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। कल का जो अफसोसनाक जो शाराए बाबूसर के ऊपर सैलाबी रेलू में एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, जिसमें 15 से 20 गाड़ियां, चूंकि शदीद बारिश के बाद वो नदी ऊपर से जो पहाड़ी इलाके हैं वहां से कट के जब सैलाबी रेले आ गई, उसमें अचानक टूरिस्ट की गाड़ियां हैं, जो कि शाराए बाबूसर बहुत इंगेज शारा है, एक कराक्रम हाईवे का मुतबादिल है और टूरिज्म के लिए गर्माए मौसम में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली शारा है। यहाँ पे 15 से 20 गाड़ियों को हिट किया, मुकामी आबादी को हिट किया। यहाँ पे तकरीबन सैलाब से एक गर्ल स्कूल यहाँ पे तबाह हुई है, 2 होटल यहाँ पे तबाह हुए, एक पंप चक्की तबाह हुई है, गंदम डिपो तबाह हुआ है, पुलिस चौकी तबाह हुई है, टूरिस्ट पुलिस शेल्टर तबाह हो गए हैं, 2 मसाजिद शहीद हुए हैं, 50 से ज्यादा मकानात मुकम्मल तबाह हुए हैं। इस इलाके के 8 किलोमीटर की सड़क शदीद मुतासिर हुई है। 15 मकानात। फैजुल्लाह साहब, ये बताएगा कि इस वक्त जो रेस्क्यू की सरगर्मियां जारी हैं, उनके हवाले से भी अपडेट करते हैं। हाँ जी बिल्कुल। इसमें जो 3 लाशें शाम को निकाली जा चुकी थी, 4 अफराद को बचा लिया गया था, जिनकी इब्तदाई तबी इमदाद मुकम्मल हो चुकी, वो सेहतमंद हैं। 200 से जायद जो यहाँ पर टूरिस्ट हैं, उनको महफूज मकाम मुंतकिल किया जा चुका है और इस वक्त अपने फैमिली और खानदान के साथ वो राब्ते में हैं। इसके अलावा जो वैलीज के अंदर, चूंकि यहाँ पे मवासलात का एक डिस्कनेक्शन आ गया था, उनको मजीद जो अफराद वहाँ पे फंसे थे, 100 से जायद लोगों ने अपने घरों में पनाह दिया था टूरिस्ट को, उनको शहर मुंतकिल किया जा रहा है। इस वक्त रात को, चूंकि रात की तारीकी में रेस्क्यू ऑपरेशन में तातुल का शिकार हुआ था, मुतासिर हुई थी, अलग सुबह वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाजी गुलबर खान साहब की खुसूसी हिदायत की रोशनी में एक बार फिर डिजास्टर मैनेजमेंट के एहलकार, जली इंतजामिया, पुलिस और जितने भी वेल इक्विप्ड इदारे थे, अफवाज पाकिस्तान बशमूल मौके पे पहुंच चुके हैं और अलग सुबह दोबारा वहां पे इमदादी सरगर्मियां जारी है। बताइएगा, जो लाशें निकाली गई हैं, उन अफराद का ताल्लुक कहां से बताया जा रहा है? जो 2 लाशों की शिनाख्त हुई है, उनका ताल्लुक लोधरा से बताया जा रहा है और बदकिस्मती से ये वो खानदान है जिसने वहां पे लोगों की मसीहाई के किरदार अदा किया। एक वहां पे एक टीचिंग हॉस्पिटल भी इनका था, वहां पे चला रहे थे, एक डॉक्टर थी और उसके साथ उनके जो इनका जो शौहर था वो मौजूदा तौर पर बच चुके हैं, जिनकी बाकायदा वीडियो भी सामने आई। इसके अलावा एक साहिवाल की फैमिली जो बुरी तरह इस पानियों की मौज में फंस चुकी थी, वहां पे पुलिस और लोकल लोगों ने जाके दरिया के पानी के अंदर से उस पूरी फैमिली को बचा लिया गया और चलास उसको मुंतकिल किया जा चुका है। और अब इस वक्त जो ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है, वहाँ रेस्क्यू ऑपरेशन का वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान के अहकामात की रोशनी में तमाम तर इदारों को वहाँ पे मुतारिक किया जा चुका है और एक बार फिर वहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन का आगाज है और जो लापता अफराद हैं उन तक पहुँचने की पूरी कोशिश की जा रही है। अच्छा, ये भी बताइएगा, अब तक कितने सयाह लापता हैं, इस बारे में क्या बताया जा रहा है?
یہ بتایا جا رہا ہے کہ 15 سے 20 جو ٹورسٹ ہیں وہ لاپتہ ہیں اور ان کی رسائی تک پوری کوشش کی جا رہی ہے. اور اس کے علاوہ جتنی بھی گاڑیاں جس میں ہائی روف ہے, جس میں ویگو گاڑیاں ہیں, جس کو چھوٹی بڑی گاڑیاں ہیں, وہ دریا کی عین پھنسی ہوئی ہے. ان گاڑیوں تک پہنچا جا رہا ہے, ان گاڑیوں کو نکالا جا رہا ہے. اس گاڑیوں کے اندر بھی دیکھا جا رہا ہے کہ کوئی موجود ہے یا نہیں ہے. 5 سے 6 گاڑیوں کو نکالا جا چکا ہے. فیض اللہ صاحب, اس تمام صورتحال کے پیش نظر اب یہ بتائیے گا کہ سیاحوں کے لیے کیا ٹریول ایڈوائزری جاری کی گئی ہے؟ بالکل, رات کو ہم نے پورا میڈیا میں بھی یہ دیا ہے کہ اس وقت شاہراہ ناران کاغان بابوسر اور شاہراہ ریشم 15 سے 20 مقامات پر یہاں پہ بند ہے اور یہ شاہراہ اس وقت استعمال میں نہیں ہے. اور ٹورسٹ کو یہ ہدایت جاری کی تھی کہ یہاں پہ غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں اور سیاح اس روٹ پہ دونوں روٹ پہ سفر نہ کریں جب تک یہاں پہ سڑکیں بحال نہیں ہوتی اور حکومت دوبارہ اس بات کا اعلان نہیں کرتی کہ یہاں پہ سفر کریں. تب تک کے لیے سفر سے اجتناب کریں اور تب تک یہاں پہ جتنے بھی ٹورسٹ ہیں وہ سفر نہ کریں کیونکہ گلگت بلتستان ڈیزاسٹریس علاقہ ہے. اس کے علاوہ بھی ضلع غزر بلتستان کے علاقوں میں بھی بہت شدید قسم کی بارشیں اور سیلابی ریلیں آ گئے اور شاہراہ بلتستان بھی 1-2 جگہوں پر وہاں پہ بن چکی ہے. صحیح, بہت شکریہ آپ کا فیض اللہ فراق صاحب AR1 نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے. سوات میں سیلابی صورتحال سے 2 مختلف واقعات میں 5 افراد جاں بحق ہو گئے. چھت گرنے سے 3 بچے جاں بحق اور 2 بچے برساتی نالے میں بہہ گئے. وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور نے دونوں واقعات پر افسوس کا اظہار اور جاں بحق بچوں کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور تعزیت کی. علی امین گنڈاپور نے جاں بحق افراد کی مغفرت اور پسماندگان کے لیے صبر کی دعا کی اور کہا سوگوار خاندانوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں. صوبے میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں. بنیر میں بھی طوفانی بارشوں, سیلابی ریلوں اور آسمانی بجلی سے تباہی. 3 افراد جاں بحق ہو گئے. بنیر کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری. چکسی شمنال میں ایک شخص سیلابی پانی میں ڈوب کر جاں بحق ہو گیا. گوکند میں ماں اور بیٹی پانی میں بہہ گئیں. ریسکیو ٹیمیں متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں. بارشوں کے باعث برساتی پانی بجلی کے گرڈ اسٹیشن میں داخل ہو گیا. ضلع بھر میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی. پیر بابا اور دیگر علاقوں میں گھروں اور دکانوں میں پانی داخل ہو گیا. شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا. ہری پور کی تحصیل غازی میں سیلابی ریلے میں ڈوبنے والے 7 بچوں کو بچا لیا گیا. ریسکیو حکام کے مطابق بچے اہل خانہ کے ساتھ سوابی سے تربیلا ڈیم کے سیر کرنے کے لیے آئے تھے. پانی کم ہونے پر 7 بچے غازی بیراج میں کھیل رہے تھے. اچانک سیلابی ریلا آ گیا. سیلابی ریلا آنے پر تیز بہاؤ کے باعث تمام بچے ڈوب گئے. بروقت اطلاع پر ریسکیو نے فوری کارروائی کر کے 7 بچوں کو بحفاظت نکال لیا. ملک کے بالائی علاقوں میں آج بھی شدید بارش کا الرٹ جاری. محکمہ موسمیات کے مطابق چترال, دیر, سوات, بنیر, چارسدہ اور سوابی میں شدید بارش کے باعث ندی نالوں میں طوفانی کا خطرہ ہے. فیصل آباد, لاہور, سرگودا, راولپنڈی, اسلام آباد, پشاور اور نوشہرہ میں موسلادھار بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے. کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے. کراچی اور کوئٹہ سمیت دیگر اضلاع میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا امکان ہے. اسلام آباد اور راولپنڈی سے سمیت ملحقہ نواحی علاقوں میں رات سے اب تک بارش کا سلسلہ جاری ہے. ضلعی انتظامیہ نے الرٹ وارننگ جاری کر دی ہے. واسا اور ریسکیو کی ٹیمیں مختلف علاقوں میں موجود ہیں. مجموعی صورتحال پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندے بابر ملک سے. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد, اس کے جڑواں شہر راولپنڈی سمیت گرد و نواح کے علاقے ہیں جو راولپنڈی کی مختلف ہیں. وہاں پہ رات سے تو ہلکی بارش تھی لیکن صبح سویرے ہی یہ موسلادھار بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہے جو بغیر کسی وقفے سے جاری ہے, جس کے باعث واسا کنٹرولمنٹ بورڈز کے علاقوں اور 1122 کو مختلف علاقوں میں الرٹ وارننگ جاری کرنی پڑ گئی ہے. اور راولپنڈی میں مختلف جو ادارے ہیں ان کی جو ٹیمیں ہیں جس میں واسا ہے, ریسکیو ہیں, وہ نکاسی آب اور بحالی اور ریسکیو کے آپریشن میں مصروف ہیں. ریسکیو 1122 کی جو ایمبولینس گاڑیاں ہیں, کشتیاں ہیں, عملہ ہے, وہ مختلف مقامات پر تعینات ہے. واسا کی ہیوی مشینری مری روڈ سمیت انڈر پاسز اور مختلف علاقوں میں نکاسی آب کے آپریشن میں مصروف ہے. ان علاقوں کے مکینوں کو نالہ لئی اور نشیبی علاقوں سے دور رہنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے. جی, لاہور میں صبح سویرے ہوا چلنے سے حبس کا خاتمہ ہو گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق آج سے مونسون بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہوگا. مزید جانتے اپنے نمائندے خواجہ رمضان مجید سے. بتائیے گا. جی بالکل, شہر لاہور میں صبح سویرے بادلوں کے ڈیرے ہیں اور ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور
महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में शहर लाहौर में वक्फे से बारिश का इम्कान है, जबकि PDMA के मुताबिक 31 जुलाई तक मानसून बारिशों का जो स्पेल है वो एक नया स्पेल शुरू होने जा रहा है और आज से लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में मानसून बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा और 31 जुलाई तक जो है वो वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा, जिससे निशेबी इलाके जो हैं वो ज़ेर आब आने का खदशा है। वासा कैमले को भी अलर्ट जारी किया गया है, ज़िला इंतज़ामिया को भी अलर्ट जारी किया गया है कि वो फील्ड में रहें ताकि निकासियात को बेहतर बनाया जा सके और शहरियों की मुश्किलात को कम किया जा सके। PDMA के मुताबिक ये मानसून बारिशों का जो स्पेल है वो 31 जुलाई तक वक्फे से जारी रहेगा। जी, कराची में बादलों का राज बरकरार, महकमा मौसमियात ने हल्की बारिश की पेशगोई कर दी। समंदरी हवाएं बहाल रहेंगी, मजीद जानते हैं अदनान राजपूत से। जी अदनान। जी बिल्कुल, कराची शहर का जो मौसम है आज भी अबर आलूद रहेगा, जबकि समंदरी हवाएं दिन भर बहाल रहेंगी। इसके अलावा महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में आज हल्की बूंदाबांदी का भी इम्कान है। अगर बात की जाए शहर के मौजूदा दर्जा हरारत की, तो महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि कराची शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड है, कम से कम 30 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दिन भर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 33 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। हवा में जो नमी का तनासुब है वो 70% और कराची शहर में इस वक्त हवा 18 से 20 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही है। जी, पिंडी भटिया में हालिया बारिशों से सैकड़ों मकानात और हजारों एकड़ रकबे को नुकसान पहुंचा। हुकूमत पंजाब इस हवाले से मुतासरीन को क्या रिलीफ दे रही है? नुमाइंदा ARY न्यूज मुबशर कादरी इस वक्त डिप्टी कमिश्नर अब्दुल रज़ाक के साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जानते हैं। बताइएगा। वही गांव फतेह की मैं मौजूद हूं, जहां पर पिंडी भटिया के इलाकों को मानसून बारिशों ने जो कि तबाह करके रख दिया था, उसके विजिट के लिए यहां पर हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर साहब। इनसे पूछते हैं कि जितने लोगों के नुकसानात हुए हैं पानी के हवाले से, लोगों के मकानात, ज़राई रकबे, उनके हवाले से क्या इन्होंने इकदाम किए हैं। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत के मुताबिक तमाम इंतजामिया जो है वो हाई अलर्ट पे है। पहले दिन से, जिस दिन से बारिश आई है, हम जितने भी इधर जो AK एंड ड्रेन में डैमेज हुआ है, जो उस पे शिगाफ पड़े हैं, हमने उनको सबको प्लग कर दिया है। तमाम लोगों को जिनका नुकसान हुआ है इस अनप्रेसिडेंटेड रेन की वजह से, उनको उनका मुआवजा एज पर देयर डैमेज अदा किया जाएगा। जो भी इनका नुकसान है, जो हुकूमत पाकिस्तान इसके लिए हमें पंजाब हुकूमत कहेगी, हम लोगों को वो प्रोवाइड करेंगे। जी, आलमी वबा, मालियाती बहरान और मौसमियाती तब्दीली ने तरक्की के सम्राट पलट दिए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का अक़वाम मुत्तहिदा के आला सतह सियासी फोरम से खिताब, कहा चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान 2030 एजेंडे के हसूल के लिए पुरज़्म है। मालियाती इस्तेहकाम के लिए कलीदी मौशी इस्लाहात की गई हैं। SIFC से तरजीही शोबों में गैर मुल्की सरमायाकारी को फ़रोग़ मिल रहा है। तरक्की पजीर ममालिक को इमदाद और कर्जों में नरमी की जाए। Pakistan remains fully committed to achieving the 2030 agenda. We have also undertaken key macroeconomic reforms to stabilize our fiscal outlook and make the investment climate even more attractive. The Special Investment Facilitation Council is channeling direct foreign investment in priority sectors. Developing countries needs scaled up access to concessional and grant-based resources, meaningful debt relief, and scaled up climate finance in order to bridge the SDGs financing gap. खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन, तमाम 11 नशिस्तों का नतीजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जारी कर दिया। तयशुदा फॉर्मूले के मुताबिक हुकूमत के 6 और अपोजिशन के 5 सेनेटर मुंतखब हो गए। अपोजिशन में JUIF और PP के 2-2 और नून लीग का 1 सेनेटर कामयाब हुआ। वजीर आला अली बिन गंडापुर और अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्ला ने कामयाब सेनेटर्स को मुबारकबाद दी। KP सेनेट इंतखाबात हुकूमत अपोजिशन में तय की गई हिकमत अमली सामने आ गई। जराये के मुताबिक हिकमत अमली के तहत पहला बैलेट पेपर खाली बाहर लाया गया था। मतलूबा नताइज के हुसूल के लिए बाहमी रजामंदी से पहला बैलेट पेपर खाली बाहर निकाला गया। असेंबली सेक्रेटेरिएट में अली बिन गंडापुर और इबादुल्ला की मौजूदगी में बैलेट पेपर पुर किए गए। मर्जी के मुताबिक वोट करके अरकान असेंबली को थमाए जाते रहे। इंतखाबी अमला पहले से निशान लगा बैलेट पेपर अरकान असेंबली को बैलेट बॉक्स में डालने के लिए देता रहा। हुकूमती रुकन के मुताबिक
اسے جو بیلٹ پیپر دیا گیا اپوزیشن امیدوار دلاور خان کے خانے پر مہر لگی تھی۔ اپوزیشن رکن کے مطابق حکومت اور اپوزیشن ارکان کے لیے پہلے سے ترجیحات رکھی گئی تھیں۔ حکومتی ارکان کے لیے پہلی 4 ترجیحات اپنے امیدوار تھے، باقی 3 ترجیحات میں اپوزیشن امیدوار تھے۔ اپوزیشن ارکان نے بھی 3 ترجیحات کے بعد حکومتی ارکان کو ووٹ دیے۔ علی امین گناپور نے آخری ووٹ کو اپنے ووٹ کے ساتھ ملا کر کاسٹ کیا۔ حکمران اتحاد کو ایوان بالا میں بھی 2/3 اکثریت حاصل ہو گئی۔ سینٹ میں پیپلز پارٹی اب 26 سینیٹرز کے ساتھ سب سے بڑی جماعت ہے۔ نون لیگی سینیٹرز کی تعداد 20 ہے۔ پی ٹی آئی کے سینیٹرز کی تعداد 22 ہے، جس میں 6 آزاد سینیٹرز شامل ہیں۔ جے یو آئی ایف کے 7 اور بی اے پی کے 4 سینیٹرز ہیں۔ ایم کیو ایم اور اے این پی کے 3 سینیٹرز ہیں۔ کاف لیگ، سنی اتحاد کونسل، ایم ڈبلیو ایم اور نیشنل پارٹی کا 1 سینیٹر ہے۔ ایوان بالا میں 6 سینیٹرز آزاد ہیں۔ ثانیہ نشتر کی چھوڑی گئی نشست پر الیکشن 31 جولائی کو ہوگا، جس کے بعد سینیٹرز کی کل تعداد 96 ہو جائے گی۔ پنجاب میں سینٹ کی 1 نشست پر انتخاب غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق نون لیگ کے حافظ عبدالکریم 243 ووٹ لے کر کامیاب۔ پی ٹی آئی کے امیدوار کو 99 ووٹ ملے، 3 ووٹ مسترد ہوئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز خصوصی طیارے میں اسلام آباد سے لاہور پہنچی اور سینٹ الیکشن میں ووٹ کاسٹ کیا۔ صحافت اور کھیلوں کے میدان میں مثالی خدمات کا عالمی اعتراف۔ ایوا نیٹ ورک کے صدر اور سی ای او سلمان اقبال کو اعزازات سے نوازا گیا۔ برطانوی پارلیمنٹ میں انٹرنیشنل میڈیا پاور ہاؤس ایوارڈ اور اسپورٹس امپاورمنٹ ایوارڈ دیا گیا۔ برطانوی پارلیمنٹیرینز نے مثالی خدمات پر سلمان اقبال کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ بلوچستان میں قتل کی گئی خاتون کو 7 اور مرد کو 9 گولیاں ماری گئیں۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق خاتون کو سر، پیٹ اور سینے پر گولیاں ماری گئیں۔ مرد کو پیٹ اور سینے پر گولیاں مار کر قتل کیا گیا۔ مرد اور خاتون کو 4 جون کو قتل کیا گیا تھا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد پولیس حرکت میں آئی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے قبر کشائی کا حکم دیا۔ پولیس سرجن نے ڈیگاری قبرستان میں پوسٹ مارٹم کیا۔ قبر کشائی کے وقت جوڈیشل مجسٹریٹ بھی موجود تھے۔ بلوچستان میں خاتون اور مرد کے قتل کیس میں گرفتار سردار شیرباز ساتکزئی کو کوئٹہ میں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ سردار شیرباز کو پیشی کے لیے سفید کار میں لایا گیا۔ ایک ہاتھ میں ہتھکڑی لگی ہوئی تھی جسے چھپانے کے لیے کالا کپڑا ڈالا گیا تھا۔ سردار شیرباز ساتکزئی کو سیریس کرائم انویسٹیگیشن ونگ کے اہلکار پیشی کے لیے لائے۔ پیشی کے بعد سفید کار میں ہی واپس لے جایا گیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ نامزد 15 ملزمان میں سے 11 گرفتار ہیں۔ ایف آئی آر کے مطابق ملزمان جوڑے کو قتل کرنے سے پہلے سردار شیرباز کے پاس لے کر گئے، جس نے دونوں کے قتل کا حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی میڈیا کے سوالوں کا جواب دینے آئے، لیکن خود پر کئی سوال کھڑے کر گئے۔ قتل کی ویڈیو سے شروع ہوا سوشل میڈیا پر آیا طوفان، وزیر اعلیٰ کے بیان کے بعد مزید زور پکڑ گیا۔ لوگ پوچھ رہے ہیں قاتلوں کو سزا دلوائیں گے یا بلیم گیم کھیلے جائیں گے؟ کراچی میں اداکارہ حمیرہ اصغر کے فلیٹ سے کچھ نئے ثبوت ملے ہیں۔ پولیس کے مطابق فلیٹ میں 3 سے 4 جگہ مٹی کے برتن میں سفید پاؤڈر ملا۔ سفید پاؤڈر کیمیکل تجزیے کے لیے لیبارٹری بھیجا جائے گا۔ بظاہر سفید پاؤڈر رکھنے کی کوئی وجہ سامنے نہیں آئی۔ ممکنہ طور پر سفید پاؤڈر کی وجہ سے لاش کی بدبو نہ پھیلی ہو۔ کیمیکل تجزیے سے ہی معلوم ہو سکے گا سفید پاؤڈر کیا ہے۔ تھانہ صدر پولیس پاک پتن نے سڑکوں پر ناکہ لگا کر ڈکیتی رہزنی کی وارداتیں کرنے والے 6 ڈاکوؤں کو گرفتار کر کے 10 لاکھ روپے مالیت کی 4 موٹر سائیکلیں، موبائل فون اور نقدی برآمد کر لی۔ ملزمان سے جدید اسلحہ بھی برآمد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر پاک پتن جاوید چدھڑ کے مطابق ملزمان پہلے بھی چوری، ڈکیتی اور سنگین مقدمات میں مطلوب تھے۔
ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ عثمان طاہر نے دریائے چناب اور سندھ میں سیلاب کے خدشے کے پیش نظر سپر بندوں اور دریائی کٹاؤں سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا. اپڈیٹ لیتے ہیں نمائندہ نوید فریاد ڈوگر سے. بتائیے گا. جی بالکل، ضلع مظفر گڑھ میں ممکنہ سیلاب کے پیش نظر ضلع انتظامیہ مظفر گڑھ کی جانب سے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اسی پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ عثمان طاہر جپا صاحب موجود ہیں. سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے جہاں سے ہماری ڈسٹرکٹ کی باؤنڈری شروع ہوتی ہے وہاں سے لے کے انشاءاللہ ہم اس کو نیچے پائنت تک اور آل دا وے بیک جو ہے انڈس کے ساتھ. اس وقت ہم چناب کے اوپر ہیں. دو جو ہمارے مین جیس پرز ہیں جس کی وجہ سے ہمارا رنگ پور شہر جو ہے وہ ہٹ ہو سکتا ہے. ہماری پوری کوشش ہے اس جگہ پہ اگر کٹاؤ ہو سکتا ہے تو ہم اس کو کیسے روک سکتے ہیں، اور اگر خدا نخواستہ کسی جگہ پہ کوئی ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی لوگوں کو اس حوالے سے کمپنسیٹ کیا جائے گا، ایویکویٹ پہلے کیا جائے. جی بالکل، یہ کہنا کہ ضلع انتظامیہ مظفر گڑھ کی جانب سے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے. جی لیگی سینیٹر ناصر بٹ نے لندن میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ میرے خلاف انتقامی کارروائیاں کی گئیں، جھوٹے مقدمات کا سامنا کر کے سرخرو ہوا. مخالفین نے جو کیا وہ آج بھگت رہے ہیں. شہزاد اکبر تھا، مجھے پاکستان نہیں جانے دیتا تھا. میری فیملی کے خلاف اس نے وہ جو جھوٹے مقدمے بنائے اور ایف آئی اے کو میرے پیچھے لگایا. میرے گھر اور چادر اور چار دیواری کا اس نے پامال کیا. آج وہ ادھر بیٹھا ہے نا، اس نے جو کیا وہ تو ہے. میں تو رب کے کرم سے واپس بھی چلا گیا ہوں. میرے اوپر میں اس کا وکٹم ہوں. ٹھیک ہے، آج یہ کہتے ہیومن رائٹس. میرے خلاف اس نے جھوٹے مقدمات بنائے اور مجھے پاکستان نہیں جانے دیتا تھا. میرے ریڈ وارنٹ تھے. پھر اللہ نے میں نے ہر چیز اللہ پہ چھوڑی تھی اور دیکھے رب کا کام. اسپیس ایکس نے امریکی خلائی فورس کے لیے جدید ترین جی پی ایس سیٹلائٹ SV-08 کامیابی سے لانچ کر دی، جو عالمی نیویگیشن سسٹم کی بہتری میں ایک اہم قدم ہے. سیٹلائٹ جدید خصوصیات خاص طور پر فوجی مقاصد کے لیے اہم ہے. کھیل کے میدان سے آپ کو خبر دیں گے. پہلے T20 میں شکست کے بعد شاہینوں کی کم بیک پر نظریں ہیں. پاک بنگلہ دیش دوسرا میچ آج ڈھاکہ میں کھیلا جائے گا. 3 میچز کی سیریز میں میزبان ٹیم کو 1-0 کی برتری حاصل ہے. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.